بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين المعبدين وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد، فقط قال الله تعالى تبارك في كلامه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. دعا گو ہوں پروردگار عالم ہم سب کا اس فرشادہ پر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے، بانی مجلس کے مولا دلی مقاصد پورے فرمائے، اس بھرے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے، جو اپنے دل میں جائز شرعی حاجات رکھتے ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام کے صدقے سے پروردگار سب کی حاجات پوری فرمائے. قبولیت کے لمحات ہیں، مل کر دعا مانگے، جو بیمار ہیں انہیں شفائے قابل عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد اندرین عطا فرما. عزاداری سید الشہداء دنیا کے جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے، پالنے والے تو سب کے خود حفاظت فرما. میرے بھائی الفشا صاحب سمیت جتنے یہاں حاضر ہیں، مالک سب کی جائز شرعی حاجات پوری فرما. ایک دعا مل کر مانگا کریں پالنے والے، ہمارے وارث کا ظہور جل فرما، ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. صلوات اتنی مل بھیجیں جتنی محمد و آل محمد نے طاقت عطا فرمائی ہے. توجہ ہے، بات شروع کی جائے. معصومین کا ذکر جو بھی منعقد کرتا ہے، یہ جو بھی یہ ذکر سنتا ہے یا جو بھی یہ ذکر کو کرتا ہے، وہ اس کا ذاتی کمال نہیں ہوتا بلکہ عطائے معصوم ہوتی. آپ جتنے باپ بیٹھے ہیں سارے میرے لیے قابل احترام ہیں، اگر زحمت نہ سمجھے تو بس دو دو قدم آپ آگے آ جائیں تاکہ جو جگہ ہے یہ بھر جائے اور اس کے بعد بات بھی آسانی سے ہو جائے. ایک صلوات آپ بابا سے بلند پڑھ لیجیے گا. ماشاءاللہ کافی آپ تعداد میں تشریف فرمائے، صلوات بابا سے بلند پڑھ لیجیے. اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی. توجہ ہے آپ سب. میں آج کی گفتگو کا آغاز اپنے معصوم کے ایک فرمان سے کروں گا اور اس کے بعد بات انشاءاللہ آسان ہو جائے گی. چھٹے مولا کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا مولا آپ لوگوں کو باندھنے کا انعام کیا ہے، اجر کیا ہے؟ بات پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ ہے میری اور جتنے بیٹھے ہیں، یہ مجھے خوشی ہے کہ یہ علم سننے والے، اب آپ تشریف فرمائیں. کہا مولا آپ لوگوں کو باندھنے کا اجر کیا ہے، انعام کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں جو ہمارا ماننے والا ہے وہ دنیا میں ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لے. سائل نے کہا مولا کیسا معاہدہ؟ فرمائے دنیا میں ہمارے ذکر میں تم بولو، تمہاری قبر میں آ کر ہم بولیں گے. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی جناب، بہت شکریہ. گڈو توجہ چاہوں گا آپ، میں اپنے بھائی گڈو کا کہا اور میں حاضری کی خدمت الفا شاہ صاحب اور دیگر جتنے بھی اباب ہیں، مالک آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. بس بول پڑے ہیں، بس آپ سے تھوڑا سا اور بولنا ہے. پر میں دنیا میں ہمارے ذکر میں تم بولو، تمہاری قبر میں آ کر بولے گا ہم بولیں گے. چونکہ اختتام پر زیارت کی برامگی ہے اور میرا سارا رخ اسی طرف ہے، اور اگر آپ بولے تو میں ایسی باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا کہ یقیناً جب آپ فرش ازا سے اٹھیں گے تو میرے اور بانیان مجلس کے حق میں آپ دعا کریں گے. دیکھیے، انسان کی تربیت میں جو سب سے بڑا کردار ہوتا ہے وہ ماں کا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میں نے آپ سے پہلے کہا ہے پڑھے لکھے صاحبان بیٹھے ہیں،
اور بات بڑی آسان اور واضح. میں نے کہا انسان کی تربیت میں دیکھیے اتنی محبت کے ساتھ بانی مجلس نے یہ فرش ادا بچھائی ہے, تو ذکر کا یہ نتیجہ ہے کہ جب اب زیارت برآمد ہونی ہے تو دیکھنا ہے کہ فرش ادا پر کون کون بیٹھا ہے اور کس نیت کے ساتھ بیٹھا ہے, اس لیے آپ نے میرا ساتھ دینا ہے. میں نے کہا انسان کی تربیت میں سب سے بڑا کردار اس کی ماں کا ہے, یعنی اگر تربیت اچھی ہے انسان کسی لائق بن جاتا ہے, کوئی افسر بن جاتا ہے تو آپ فوراً یہ کہتے ہیں کہ کس ماں کا بیٹا ہے, ٹھیک ہے نا. اور اگر وہی بچہ بد کردار نکل آئے تو بھی لوگ ماں کو کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیسا ماں تھی, کیسی تربیت تھی کہ اس نے بیٹا اس طرح کا پیدا کیا. الفت بھائی پہلا جملہ کہنے جا رہا ہوں, انسان کی تربیت میں ماں کا کردار اہمیت کا حامل ہے. تبھی تو خیبر کے میدان میں علی جیسے شہنشاہ نے کہا تھا, ان الذی سمتنی امی حیدرا, مجھے پہچان میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا. آیا ایک سلوات آپ بابا سے بولنا پڑھیے, کرسی چھوٹی ہے توجہ ہے, چونکہ کرسی چھوٹی ہے اور میز بڑی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ میں بھی سب کی زیارت اسی انداز میں کروں. تو بولتے رہیے گا مولا آپ سب کو آباد و شاد رکھے. یہ ملتان عزاداری نیٹ ورک کے ذریعے سے پوری دنیا میں مجلس دیکھی جا رہی ہے. مالک میرے بھائی جعفر اور ان کے بھائی کو زندگی صحت عطا فرمائے کہ یہ وسیلہ ہیں فروغ عزاداری کا. توجہ ہے, یعنی انسان کی تربیت میں ماں کا اثر ہے, بس ٹھیک ہے. تبھی تو علی جیسے شہنشاہ نے کہا کہ میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام بولی گا حیدر رکھا ہے. آپ بول پڑے تو میں جملہ کہوں, انسان کی تربیت میں ماں کا کردار اہمیت کا حامل ہے. تبھی تو میں اکثر جملہ کہتا ہوں کہ اگر گود اچھی ہو تو بیٹا حسین ہوتا ہے. گھبرائے نہیں, بس میں چند باتیں کہنا چاہتا ہوں. گود اچھی ہو تو بیٹا حسین ہوتا ہے, اور گود خراب ہو تو بیٹا یزید ہوتا ہے. شیخ سنی دوست تشریف فرمائیں, حسین وہ واحد ہستی ہے کہ جسے ماننے کے لیے اللہ نے مذہب کی قید نہیں رکھی. حسین کو ماننے کے لیے شیعہ ہونا ضروری نہیں, سنی ہونا ضروری نہیں, حسین کو ماننے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے. اور آپ اسی طرح بولتے رہیں تو میں دو جملے کہنا چاہتا ہوں اور پھر ماں کا کردار اہمیت کہاں ملے. پھر رفت شاہ جی, علماء نے عورت کو تین درجوں میں تقسیم کیا, پردے میں میری مائیں بہنیں بھی سماعت کر رہی ہیں, کتنے درجوں میں؟ بیٹی, زوجہ, ماں. آئیے رسول سے پوچھتے ہیں, اگر عورت بیٹی ہے تو کیا ہے, زوجہ ہے تو کیا ہے, ماں ہے تو کیا ہے؟ آپ کی خبر نہیں مگر جس کو بات سمجھاتا رہوں گا وہ بولتا رہے گا. معصوم سے پوچھا کہ بیٹی کیا ہے, نبی نے فرمایا بیٹی رحمت ہے والدین کے لیے. میری مجبوری یہ ہے کہ نہ میں نے قصیدہ پڑھنا ہے نہ سر لگانا ہے, باتیں بھی آپ کی خدمت میں وہ پیش کرنی ہیں کہ جن کے پیچھے علمی حقائق ہیں. توجہ ہے نا صاحب, بڑی مہربانی. آپ ماشاء اللہ اتنی تعداد میں بیٹھے اور بول رہے ہیں, پہلے جملے سے بول رہے ہیں, مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ علم دوست اب آپ تشریف فرمائیں. بیٹی ہے تو فرمایا رحمت ہے, کس کے لیے؟ وہ عورت جو اسلام سے پہلے نحوست کی علامت تھی وہ رسول کے ظہور کے بعد رحمت کی نشانی بن گئی. آیا آیا کل تک لوگ جس بیٹی کو زندہ دفن کرنے میں فخر محسوس کرتے تھے, انہوں نے ظہور اسلام کے بعد اسی بیٹی کو رحمت کے روپ میں دیکھا. اس علاقے والوں بولنا, عورت بیٹی ہے تو رحمت ہے, کس کے لیے؟ مولا میر سے کسی نے پوچھا مولا بیٹا کیا ہے اور بیٹی کیا ہے, گڈو توجہ چاہوں گا, فرمایا بیٹا نعمت ہے بیٹی رحمت ہے. سائل نے کہا مولا ہم کیا مانگے, فرمایا تم تو نعمت کے پیچھے دوڑتے ہو.
مجھے اکثریت میرے سامنے برادران اہل سنت کی تشریف فرما ہے, تو میں گفتگو وہ کروں گا کہ جو یہاں سے ہر کوئی کچھ لے کر جائے. ادھر ادھر کی بات نہ مجھے آتی ہے نہ میں نے کرنا ہے. میری تو کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی فرش حسین پر آیا ہے وہ یہاں سے کچھ لے کر جائے. اس لیے آپ نے بولنا, مولا فرماتے ہیں بیٹا نعمت ہے اور بیٹی بھائی جان رحمت ہے. سائل نے کہا مولا ہم کیا مانگے. علی علیہ السلام فرماتے ہیں تم تو نعمت کے پیچھے دوڑتے ہو, تمہاری منتیں مرادیں یہ ہوتی ہیں کہ پروردگار مجھے بیٹا دے, پروردگار مجھے نعمت دے. کیا کہنے میرے مولا امیر کے. فرمایا یاد رکھو نعمت میں تمہاری مرضی ہے, رحمت میں اللہ کی مرضی ہے. زندہ باد, بہت مہربانی, بڑی مہربانی. نعمت میں تمہاری مرضی اور رحمت میں اللہ کی مرضی. یعنی عورت بیٹی ہے تو رحمت ہے والدین کے لیے. چونکہ میں نے آپ کو آگے لے کے چلنا ہے, اور جب اس طرح کے معاملات ہو تو پھر ایسا دل لگا کے پڑھنے کو دل چاہتا ہے کہ جب آپ یہاں سے اٹھ کے جائیں تو پھر آپ میرے حق میں دعا کریں. اس کے لیے میں بس یہ تھوڑی سی گراؤنڈ بنا رہا ہوں اور پھر بات آسان. زوجہ ہے تو اپنے شوہر کے ایمان کی آدھی مالکہ ہے. ممی شاہ یہ بس دو چار منٹ اور ہے, پھر اس کے بعد چندہ اکٹھا کریں, ٹھیک ہے نا؟ اچھا ہاں, اب جس نے بھی چندہ دینا مجلس کے بعد ممی شاہ کو ضرور دینا. اچھا اور میرا مان, اچھا چلو پھر ابھی پھر ابھی ابھی صاحب میرا بھائی سید بادشاہ سید چوتھی. ہاں جی یہ سارے تھوڑے بھائی نے پاک حسین ایسا کر کے غریب سیدہ میری دو دیاں گگیاں بات جاؤں میں انہوں نے واسطے نیاز لائیں دو نا میں حق دار ہاں اور مومن خالی کوئی نہیں جائے بھائی نے نیاز نہ دیتی ہوئے آج اس پاک بطول دی نیاز سمجھ کے چیل امدہ مہینہ ہے آکل صاحب تو لے کے بابے الفتہ شاہ تک سارے نیاز دیو سین زہراد ناتے میں سید ہوڑ آیا پاک حسین تو مجھے چلو ٹھیک ہے اللہ ادھر مجھے اس بار نیاز دیو. ہاں ٹھیک گھبرائے ہوئے تو نہیں صاحب. ہاں یہ پہلا بندہ جو لینے والوں سے مانگ رہا ہے. اللہم صلی اللہ محمد والے. بہرحال چلیے یہ بھی حسن ہے کسی مومن کی مدد کرنا, مومن کی بھلائی کرنا. ہمارے روپیہ دو روپے دس روپے سو روپے سے جاتا کچھ نہیں ہے, لیکن معصوم خوش ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ اس لیے میرے ساتھ دیجیے گا, عورت اگر بیٹی ہے تو رحمت ہے والدین کے لیے, اور اگر زوجہ ہے تو اپنے شوہر کے ایمان کی آدھی مالکہ ہے. میں صرف یہ ممی شاہ چندہ اکٹھا کر لے تو اس میں بتاؤں کہ ایک شخص بھائی جان اپنی زوجہ سے کہنے لگا کہ میں اللہ کا بڑا عبادت گزار. اس نے کہا کتنا؟ کہنے لگا میں پانی پہ نا مصلی بچھا کے عبادت کرتا ہوں. تھکے ہوئے تو نہیں ہم صاحب؟ تھکے ہوئے تو میں چھوڑ دیتا ہوں, اور آپ کی محبت میں آپ اتنی تعداد میں بیٹھ گئے ہیں تو میں بات کرنا ہوں. تو میں جو چاہوں گا, چونکہ جوہر اور گوہر اتنے ہی ہوتے ہیں, موتی اتنے ہی ہیں, توجہ چاہوں گا. اس نے کہا میں مصلی عبادت پانی پہ بچھا کے اللہ کی بھجن عبادت کروں. زوجہ نے کہا اس میں آدھا حصہ میرا. اس نے کہا عبادت میں کرتا ہوں, آدھا حصہ تیرا؟ اس نے کہا آج رات مجھے عبادت کر کے دکھا. بس ممی شاہ کا چندہ پورا ہو گیا اور میں نے گفتگو تمام آج کی کر دی. مصلی بچھایا پانی پر, پاؤں جو رکھا تو پاؤں مصلی پہ قدم نہیں جما سکا بلکہ ڈگمگانے لگا. فوراً مصلی لپیٹا اور گھر آ گیا. زوجہ نے کہا آج عبادت کرنے میں بڑی جلدی کی ہے, آج واپس جلدی آ گیا. اس نے کہا بعد میں بتاؤں گا, پہلے مجھے بتا ایسا کون سا روز تو عمل کرتی تھی جو آج تو نے نہیں کیا اور میں عبادت نہیں کر سکا. توجہ. زوجہ نے کہا پہلے مان کہ میں تیرے ایمان کی آدھی مالکہ ہوں. شوہر نے کہا مانا. اس نے کہا سن, جب سے میں تیرے نکاح میں آئی ہوں میں نے بغیر وضو کے تیرے لیے روٹی نہیں بنائی. آیا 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 آیا. بہت مہربانی, بڑی مہربانی, میں راضی. مولا آپ کا بالک ہے. بہت شکریہ. توجہ ہے.
ان کے ذکر میں ایسے چہرے کھلے ہونے چاہیے. بہت شکریہ, لطف آ رہا ہے. عورت اگر ماں کے روپ میں ہے تو نبی کی حدیث جنت ماں کے قدموں کے نیچے. ایک بار میری تسلی کے لیے بول دے, بیٹی ہے تو کیا ہے؟ زندہ باد. زوجہ ہے تو کیا ہے؟ شوہر کے ایمان کی, ہاں نصف ایمان کی مالکہ. ماں ہے تو جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. اس علاقے کے شیعہ سنی دوستوں, یہ ہے عام عورت کا مقام. مگر جو خاتون جنت ہے, جو سیدت النساء العالمین ہے, جو بدعت منی ہے, جو رسول کا ٹکڑا ہے, جناب سیدہ اگر بیٹی کے روپ میں ہے تو اس کے لیے رحمت ہے, جو عالمین کے لیے رحمت ہے. ہائے ہائے, لال جناب سیدہ اگر بیٹی کے روپ میں ہے تو اس کے لیے رحمت ہے, جو عالمین کے لیے رحمت ہے. جناب سیدہ اگر زوجہ کے روپ میں ہے تو اس کے ایمان کی آدھی مالکہ ہے, جو خود کل ایمان ہے. اور سیدہ اگر ماں کے روپ میں ہے تو ان کی جنت بطول کے قدموں کے نیچے ہے, جو خود جوانا نے جنت کے ساتھ ہے. بسم اللہ. بڑی مہربانی جناب. اب بطور ماں میں نے دو باتیں کرنی ہیں. جناب سیدہ بطور ماں, چار بچے بی بی نے دنیا کو دیے. کتنے؟ ہر جگہ مجلس پڑھنے کے ایک انداز ہوتا ہے, جہاں صرف برادران تشیع بیٹھے ہو وہاں گفتگو اور ہے, جہاں برادران سنت بھی تشریف فرماؤ وہاں بات کرنے کا انداز وہ میرا ذرا مختلف ہوتا ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ پہلے سمجھاؤں اور پھر بات کروں. میں نے کہا بطور ماں, بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, ہائے ہائے لو نہ نہ سلوات تھوڑے لوگوں نے پڑھی ہے, بی بی کی ذات پر بابا حضرت بلند سلوات پڑھی گا, اللہم صلی علی محمد. چونکہ یہ جو کائنات ہے یہ نبی کے پسینے کا صدقہ ہے, اور اللہ نے جب اپنے محبوب کے صدقے میں کائنات بنائی نا تو عرش پر بلا کر کہا تھا, محبوب میں نے کائنات بنائی ہے تیرا صدقہ, میرا جی چاہتا ہے کہ میں تجھے کوئی تحفہ دوں. کہنے کا پالنے والے کائنات تو بنا دی, فرمایا یہ تو تیرا پسینہ ہے, میں چاہتا ہوں تجھے تحفہ وہ دوں جو ہر وقت تیرے پاس رہے. پروردگار وہ تحفہ کیا ہے؟ اللہ نے کہا میں نے پوری کائنات میں نگاہ ڈال کر دیکھا, بطول سے بڑا کوئی تحفہ نہیں. اللہ اکبر سلام اللہ. تو جناب بڑی مہربانی, بہت شکریہ جناب. جناب سیدہ سلام اللہ, اللہ کی طرف سے دیا ہوا بولو تحفہ ہے. من کا بطور ماں جناب سیدہ نے چار بچے دنیا کو دیے. کتنے؟ چار. دو بیٹے دو بیٹیاں. بیٹے حافظ دین بنے, بیٹیاں محافظ دین بنی. ہائے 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 اللہ اکبر. تھکے نہیں تو میں گڈو نے ایک منظر دکھانا چاہتا ہوں. نبی نے امیر کائنات کو بات ماں کی رہے ذہن میں, جو اس بات کو ذہن میں رکھے گا اسی کو نتیجے میں لطف آئے گا. نبی نے امیر کائنات کو بلایا, یا علی. جی سرکار. فرمایا اپنے ساتھ کچھ ساتھی لے جاؤ, اور شاہ غزل جس جزیرے غرناطا کا حاکم ہے اس غرناطا کو فتح کر کے آؤ. تھکے ہوئے تو نہیں؟ بچوں کی میں یوں کہ علم اضافے کے لیے بتا دوں, پرانا غرناطا موجودہ اسپین ہے. لطف آ رہا ہے؟ بات پسند ہے یا میں بھی خیبر سناؤں آپ کو؟ تھکے ہوئے تو نہیں ہے؟ موجودہ اسپین, پرانا غرناطا, اس کے حاکم کا نام شاہ غزل تھا. امیر کائنات 500 افراد کا لشکر لے کر غرناطا فتح کرنے کے لیے گئے. جب ساحل پر پہنچے جزیرے کے تو شاہ غزل نے اپنے جاسوس سے کہا, دیکھ کر آ کہ آنے والا کون ہے. لشکر کے لیڈر کا نام کیا ہے, سپاہیوں کی تعداد کتنی ہے. اب جو یہ لطف لے گا جعفر اسے لطف آ جائے گا. یہ بالعموم آپ کے بالخصوص ملتان عزاداری جو یہ ہمارے بھائی ملتان سے آئے ہیں اور پوری دنیا کے اندر یہ مجلس دکھا رہے ہیں,
تو جو اس وقت لائیو سن رہے ہیں ان کے لیے یہ جملہ ہے. جاسوس آیا, اس نے لشکر دیکھا, تعداد دیکھی, امیر کائنات حاکم کو دیکھا, پلٹ کر واپس بھائی جان شاہ غزل کے دربار میں آیا. حاکم نے کہا لشکر دیکھا آیا؟ اس نے کہا ہاں. رہبر دیکھا آیا؟ کہا ہاں. دکھ لگے گا اس بندے پر جو میری بات سمجھ کے نہ بولا. اس نے کہا کتنی تعداد ہے؟ جاسوس نے کہا 500. اس نے کہا رہبر؟ ان کا ایک ہے. نام؟ جاسوس نے کہا نہیں بتاؤں گا. اور آپ اگر نہیں بولے تو میں بھی آپ کو وجہ نہیں بتاؤں گا. توجہ چاہوں مولا آپ کو سلام. بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ, اس توجہ کا شکریہ. انہوں نے کہا نام کیا ہے؟ اس نے کہا نام نہیں بتاؤں گا. شاہ غزل کہتا نام جانتا ہے؟ اس نے کہا میں ان کے سردار کا نام جانتا ہوں, مگر نام نہ بتانا میری مجبوری ہے. شاہ غزل نے کہا تنخواہ میرے سے لیتا ہے تو نام بتلا. جاسوس نے کہا نہ پوچھ تو بہتر ہے, اس میں تیرا بھی فائدہ میرا بھی فائدہ ہے. اب شاہ غزل کو اور تذبذب ہوا, پریشانی کے عالم میں, غصے کے عالم میں, کہنے کا نام بتا, اگر نہیں بتا رہا تو مجبوری بتا کہ اس کا نام کیوں نہیں بتا رہا. اس نے کہا بادشاہ نام نہ پوچھ تو بہتر ہے, ابھی ابھی اس کے بارے میں سن بھی آیا اور دیکھ بھی آیا, جہاں نام لو وہیں آ جاتا ہے. بہت مہربانی, بڑی مہربانی, بڑی مہربانی جناب, بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ. مل کے تو نہیں آپ صاحب مطلب الفجا جی لطف آ رہا ہے. مولا آپ کی والدہ سمیت بانیان مجلس کے مرومین اور دیگر جتنے بیٹھے جس کا جو اس دنیا سے چلا گیا ان سب کو جوار معصومین علیہ السلام میں جگہ عطا فرمائے. میرے بھائی گڈو کو مولا اس ذکر کا صدقہ بیٹا عطا فرمائے, عزاداری کا وارث عطا فرمائے. میں اس لمحے دعا مانگتا ہوں اور یقیناً میری دعا بارگاہ معصومین میں مستجاب ہے کہ جو عزاداری سید الشہدا کے فروغ کے لیے اتنی محنت اتنے کام کریں مالک انہیں کبھی خالی دامن نہیں رکھتے. ان کے ساتھ ساتھ میرے بھائی عدنان نتاش فاق صاحب اور عقیل محسن صاحب, بھائی وسیم صاحب, جو جو بھی اولاد ہیں اس ذکر کا صدقہ سکندر پاشی صاحب سمیت مالک ان کو اولاد نرین عطا فرما. تھکے نہیں تو بس جملہ آج کا سماعت کیجئے اور میں اسی پہ اجازت چاہوں گا آج کی. اس نے کہا اس کے بارے میں دیکھ بھی آیا اور سن بھی آیا, جہاں نام لو بھائی آپ بولیں. آپ نے آزمایا نہیں, آپ یہ عالی مدد کہتے ہیں, ادھر بچے کو ٹھوکر لگنے لگتی ہے, آپ کے لوگوں پہ یہ عالی آتا ہے. بہت مہربانی جناب, بہت شکریہ. یہ تبلیغ ہے جو آپ اس طرح بول رہے ہیں, یہ تبلیغ ہے اور آپ کا بولنا یہ میرے لیے باعث سے تقویت ہے. جہاں نام لو وہیں آ جاؤ. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا ہاں. اس نے کہا کیا کروں؟ اس نے کہا اپنی شکست کا اعلان کر دے, جنگ سے پہلے اپنی شکست کا اعلان کر دے تو فائدے میں رہے گا. نہیں لطف لیا. بہت مہربانی جناب, بہت شکریہ. چلو میرے لبوں پر بار بار مصرے آ رہے ہیں اور میں بار بار پلٹائے جا رہا ہوں لیکن پڑھ دیتا ہوں. میں اس علی کی بات کر رہا ہوں. مصیبتوں کا ارادہ بدل گیا ہوگا, قضا کا وار اچانک ہی ٹل گیا ہوگا, کنویں سے بچ کے نکلنا محال تھا یوسف, علی کا نام زبان سے نکل گیا. ہائے ہائے مہربانی. بسم اللہ, بڑی مہربانی, بہت شکریہ. مصیبتوں کا ارادہ بدل گیا ہوگا, قضا کا وار اچانک ہی ٹل گیا ہوگا, کنویں سے بچ کے نکلنا محال. بسم اللہ محال. رتن صاحب کو سارے قصیدوں میں اتنی نیاز نہیں ہوئی جتنی مجھے ایک شعر کے اوپر ہو گئی ہے. کنویں سے بچ کے, وہ بھی میرے بھائی ہیں مالک ان کو سلامت رکھے, کنویں سے بچ کے نکلنا محال تھا یوسف, علی کا نام زباں سے نکل گیا ہوگا. بڑے پیارے مولا کے مدا خان ہیں میرے بھائی غلام عباس رتن صاحب مالک, ان کی زندگی دراز فرمائے. علی کا نام زباں سے نکل گیا ہوگا. تھکے نہیں تو آگے چلو. لطف آ رہا ہے حضور؟ اچھا اپنے مان سے بتائیں, لطف آ رہا ہے نا, تو میں آگے چلتا ہوں. اس نے کہا جہاں نام لو وہیں آ جاتا ہے, اپنی شکست کا اعلان کر. اس نے کہا کیسے کروں فتح سے پہلے؟ اس نے کہا اپنا پرچم جو ہے نا اسے سرنگو کر لے, یعنی اپنا پرچم جھکا لے. جھکا ہوا پرچم دیکھے گا وہ سمجھ جائے گا کہ ہم نے اپنی شکست مان لی. شیعہ سنی دوستوں, جو میں نے کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا, یعنی پرچم کا نیچے ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ شکست ہو گئی. ہم 1400 سال سے 10 محرم کو عباس کا پرچم جھکاتے نہیں, اٹھاتے ہیں. ہائے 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 مل کے حیدری
مل کے نہ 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 جس کے دلوں میں لی ہوتا ہے ہاتھ بلند کر کے تھکے تو نہیں آ سکا بہت مہربانی ہم پرچم جھکاتے نہیں بلکہ اٹھاتے ہیں بولیے اور اٹھا کر بتاتے حسین کل بھی زندہ تھا بولو حسین آج بھی زندہ ہے بڑی مہربانی اس سے پرچم سرنگو کیا اور اپنے فوجیوں کے ساتھ چلا امیر کائنات اور امیر کائنات کے لشکر نے دیکھا توجہ علی فرماتے لو شکست مان گیا گڈو لطف لینا ہے مجھے آپ کی خبر نہیں مگر مجلس میں ایسی روحانیت ہے کہ میرا دل کر رہا ہے ورنہ میں وقت سے بہت زیادہ لیٹ ہو چکا ہوں میرا 2 بجے کا ٹائم تھا مگر چونکہ گڈو کے ساتھ پیار ہے ہمارا الفت بھائی کا میرا تو انہوں نے کہا جی آپ اختتام پڑھے میں ان کا کوئی بات نہیں میرے پاس اتنا ٹائم تھا کہ میں اگلی مجلس میں پہنچ جاؤں گا تو بہرحال اب وہ وقت ذرا تنگ ہوتا جا رہا ہے اس لیے میں بھی اپنی گفتگو کو آج کی سمیٹ کر آپ لوگوں سے میں دعا کا طالب بنوں امیر کائنات فرماتے اس نے اپنی شکست کا اعلان کر دیا علی نے کہا ہاں بھائی شکست مان گیا شاہ غزل نے کہا شکست مان لی علی فرماتے ٹھیک ہے ہم جائیں کہنے کا نہ اب آپ میرے پورے لشکر کو دین اسلام کی تبلیغ کریں ہائے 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 بہت مہربانی محمد و آل محمد کا دنیا میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ انسانیت سنور جائے توحید کی پہچان ہو نبوت رسالت امامت ولایت کی ہم لوگوں کو پہچان ہو اب امیر کائنات نے اس کے تمام سپاہیوں کو اس کی پوری رعایا کو دین اسلام کی تعلیم دی اسی پر رک کر میں نے آج کی 2 باتیں کرنی ہو سکتا ہے کہ موضوع بالکل یہ آپ کے لیے نیا ہو میرے لیے مگر اس کے لیے اگر بات میں سمجھا دوں تو میرے حق میں دعا کیجیے گا اور یہ ایسی ایسی باتیں بھی بھائی 34-38 چک والے جب بیٹھے ہو نا تو پھر دل کرتا ہے کہ نئی سے نئی بات آپ کی خدمت میں پیش کروں جس صبح امیر کائنات کو واپس مدینہ آنا تھا حضور دعا لینے کے لیے کہوں جملہ شاہ غزل نے اپنے وزیروں کو بلایا اس نے کہا 12-14 دن ہو گئے ہیں علی بادشاہ کو ہمارے درمیان میں چاہتا ہوں کہ کل یہ جا رہے ہیں تو میں انہیں کوئی تحفہ دوں مگر اس نے کہا میں سوچ رہا ہوں کہ میں کیا اسے تحفہ دوں ساری کائنات تو ان کا تحفہ ہے نہیں لطف لیا صاحب ساری کائنات تو ان کے صدقے میں بنی تو میں کیا تحفہ دوں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا اس کا ایک وزیر کھڑا ہوا اس نے کہا بادشاہ میں بتاؤں اس نے کہا بتلا اس نے کہا تیرے استبل میں ایک گھوڑی ہے جو پہنچ گیا اسے میں واہ واہ کہتا ہوں جو نہیں پہنچا اسے میں ساتھ لے کے جانا چاہتا ہوں کبھی کبھی اتنی محنت سے پڑھنے کو جی جاتا ہے جس طرح میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں تیرے استبل میں ایک گھوڑی ہے جس کا نام ہے مجلی توجہ اسے کہا اتنی سرکش گھوڑی ہے کہ 10 بندے اسے دائیں طرف سے پکڑتے ہیں 10 بندے بائیں طرف سے پکڑتے ہیں وہ پھر بھی لوگوں کے قابو میں نہیں آتی میں سمجھتا ہوں کہ یہ مرد میدان ہے اور یہ مجلی اسی علی کے لیے ہے ہائے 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 بجا کے آنا بجا کے گا بڑی مہربانی بڑی مہربانی یہ مجلی بولو اسی کے لیے توجہ چاہوں گا اس نے کہا ہاں بات تو تیری ٹھیک ہے الفت بھائی صبح ہوئی امیر کائنات نے کہا شاہ غزل اجازت توجہ اس نے کہا رکیے اپنے غلاموں کو اشارہ کیا اس نے کہا میرے استبل سے مجلی کو کھول کر لاؤ الفت بھائی اب میں نے دیکھنا یہ ہے کہ کون میرے بیان کے ساتھ کس حد تک جڑا ہوا ہے 10 لوگوں نے مجلی کو یہاں سے پکڑا ہوا 10 لوگوں نے یہاں سے پکڑا ہوا کھینچتے ہوئے مجلی اپنے باغے چھڑا رہی ہے پیچھے ہو رہی ہے اور یہ اس کو کھینچ رہے ہیں جیسے ہی مجلی کی نگاہ علی کے چہرے پہ پڑی ہائے ہائے بہت مہربانی بڑی مہربانی جناب بڑی مہربانی جناب بڑی مہربانی جیسے مجلی کی نگاہ امیر کائنات کے چہرے پہ پڑی باغے چھڑائیں علی کا طواف کیا اور اپنے سر کو علی کے قدموں میں رکھ دیا آیا اپنے سر کو مولا کے بولو قدموں میں رکھ دیا بس نتیجہ آج کا علی نے مجلی کو شاہ پیار کیا پیار کرنے کے بعد جو جملہ فرمایا
وہ سماعت کیجیے. علی فرماتے ہیں شاہِ غزل کہ گجی مولا. سرکار فرماتے ہیں مجلی اکیلی تو نہیں ہے. مہربانی, یہ مجلی اکیلی تو نہیں ہے, اس کا ایک بچہ بھی ہے جس کا نام مرتجز ہے. آئے آئے, جب جب بات یاد آئے گی آپ میرے حق میں دعا کریں گے. اس کا ایک بچہ بھی ہے, اس کا نام مرتجز ہے. شاہِ غزل نے کہا مولا ہے تو صحیح مگر آپ اسے لے جا کر کیا کریں گے؟ مولا فرماتے ہیں کیوں؟ کہنے کا وہ تو بیمار رہتا ہے, وہ تو بیمار رہتا ہے. علی فرماتے ہیں کیا بیماری ہے اسے؟ کہنے کا اسے دو بیماریاں ہیں. علی فرماتے ہیں بیان کر. کہتا مولا پہلی بیماری پانی سے نفرت کرتا ہے. اللہ اکبر, اجرکم اللہ. یہ ہے مجلس کی روحانیت. میں نے پڑھا فضائل کا جملہ ہے اور اکثریت آنکھوں میں آنسو آ گئے. بس تیاری کیجیے گا. بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ. بڑی مہربانی جناب. کیا کہا پانی سے نفرت کرتا. مولا فرماتے ہیں دوسری بیماری سنو گی. کہتے مولا سارا دن اپنے اسٹبل میں چپ چاپ کھڑا رہتا ہے, معلوم نہیں جب عصر کا وقت آتا ہے استبل سے باہر آتا ہے, اپنے آپ کو جلدی ہوئی ریتی پہ لٹا دیتا ہے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. مولا نے کہا مرتجز کو لاؤ. مرتجز آیا. علی نے مرتجز کو پیار کیا اور فرمایا شاہِ غزل جنگ تو ایک بہانہ تھا. ہائے ہائے, میں تو اپنے بیٹے حسین کی سواری لینے کے لیے آیا. اللہ اکبر, اجرکم اللہ. یہ ہے معیار سماعت ہے آپ کا. مولا اسے ہمیشہ قائم و دائم رکھے. اور بانی مجلس میرے بھائی کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے. رو پڑھیں تو پھر جملہ سنیے. مرتجز لے کر علی مدینہ آئے, استبل میں لا کر مرتجز کو باندھ دیا. یہی فضائل ہے آج کا اور یہی آج کا مصائب ہے. سماعت کیجیے گا آرام آرام سے, کوئی جلدی نہیں. روز آپ شہادت حسین علیہ السلام سنتے ہیں. دو جملے مجھ حقیر سے سنیے, میں شہادت نہیں پڑھوں گا, بس دو جملے آپ کو سناؤں گا اور اسی پہ شبیہ ذوالجنہ برآمد ہو جائے گی. مرتجز استبل میں لا کر باندھ دیا. ایک دن جناب سلمان مسجد کے دروازے پر آئے اور رو رہے تھے. نبی نے پوچھا سلمان روتے کیوں؟ فرمایا آپ کے نواسے حسین نے ضد کی ہے کہ میں آج مرتجز پہ سوار ہونا چاہتا ہوں. اللہ اکبر. روتے آنا اسی طرح, میں مرتجز پر سواری کرنا چاہتا ہوں. نبی نے کہا ٹھیک ہے. بلایا یا علی. جی سرکار. آؤ حسین کو پہلی مرتبہ ہم گھوڑے پر سوار کرتے ہیں. بس روتے آئیے گا اسی طرح. استبل سے مرتجز باہر آیا. سلطان کربلا کو امیر کائنات اور کائنات کے شہنشاہ نبی نے اٹھایا, مرتجز پر سوار کیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. مولا آپ کے آنسو کو قبول فرمائے. اگر سوال کیا ہے تو پھر بھائی سننا. مدینے کی گلیوں میں مرتجز حسین کو بٹھا کے چکر لگا رہا ہے. یہ جناب فضا نے جناب بتول کو بتلایا شہزادی آج آپ کے حسین نے پہلی بار مرتجز پر سواری کی ہے. فرمایا فضا بہن چاچا سلمان سے کہو, حسین سے کہو سواری سمیت گھر میں آ جائے. اب روتے آنا, میں نے جملے دو ہی کہنے ہیں, اسی میں ذوالجنہ برآمد ہو جائے گا. آپ رو پڑے ہیں, میری توقع سے زیادہ بڑھ کر آپ نے مصائب کا استقبال کیا ہے. فرمایا حسین سے کہو کہ سواری سمیت اندر آ جائے. امام حسین علیہ السلام سواری سمیت مرتجز سمیت گھر کے صحن میں آئے. اماں کیا بات ہے؟ فرمایا بیٹا اسی طرح گھوڑے پہ بیٹھا رہا. حسین مرتجز پہ بیٹھے رہے. آپ کے سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں. بی بی اندر گئی حجرے میں اپنی چادر میں جو لیے. اللہ اکبر, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. روتے آنا زادارو,
एक लम्हे के लिए मत सोचो कि आप कच्चाकू की बारगाह या किसी घर में बैठे, बल्कि सोचो आप उसी मदीने के घर के बाहर खड़े हुए जहां हुसैन की शहादत से पहले गिरिया हो रहा है। जनाब सैयदा ने कहा सुलझना मुर्तजी मेरी चादर में जौ खा। मुर्तजी ने जौ खाए, जौ खाने के बाद कहा बीबी मैंने इसका अजर, बीबी मैंने इसका बदला कहां उतारना है। बीबी ने दोनों हाथ सुलझना के गले में डाले और कान में रोके कहा बस अजर यह है दसवीं के दिन हुसैन को आराम से उतारना। अजरों को मल्ला मौला आपके आंसू को कबूल फरमा, मौला कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन। मैं देख रहा हूँ कि बच्चे भी रो रहे हैं इस गम के अंदर, ना रोए किसी और गम में सिवाय गम हुसैन। और आपने कहा तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, पहली सवारी एक हाथ मुस्तफा ने पकड़ा, एक हाथ मुर्तजा ने पकड़ा, और आखिरी बार जब हुसैन सवार होने के लिए आया दाएं देखकर कहा अकबर कहां चला गया। अजरों को मल्ला बाएं तरफ देखकर कहा अब्बास तो कहां चला गया, आज तो यह है जो मुझे सवार कराए या घोड़े की रकाब में एक बीबी का हाथ आया। आवाज आई आ हुसैन तेरी बहन ज़ैनब तुझे सवार कर। अजरों को मल्ला आ हुसैन तुझे तेरी बहन सवार कराती है, बस रोने वालों रोते आना, अदादारों कोई गम ना देखो सिवाय गम हुसैन अलैहि सलाम के। और फिर ये चेहलुम है ना, अभी आप सुन रहे थे ये जुमला सुनकर चेहलुम बनाया करो कि कोई गरीब से गरीब भी मर जाए ना उसका चेहलुम 40 दिन में हो जाता है। मेरा सलाम अलैकुम बेटियों पर जिन्होंने अपने भाई का चेहलुम बनाया मगर एक साल के बाद। अल्लाह अकबर, रोते आओ दादा चेहलुम बनाया तो मगर एक साल के बाद। अब अगर मातम करना तो जुमला समझना, हुसैन आए ना जब घोड़े पर सवार होकर जंग कर रहे थे तो उल्फत भाई इमाम ने एक ही जुमला कहा आओ आज भूखे की जंग देखो, आओ प्यासे की जंग देखो, जिसका अकबर मारा गया उसकी जंग देखो, जिसका अब्बास मारा गया उसकी जंग देखो। और जब हुसैन जीन से जमीन पर आए ना तो इसी मुर्तजिस ने मौला से कहा मेरी पुश्त जख्मी है, कहे तो तुझे नाना के पास छोड़ाऊं, कब तक मेरा नाना आया हुआ है। का अगर कहे तो बाबा के पास छोड़ाऊं, का मेरा बाबा भी आया हुआ है। का अगर कहे तो भाई के पास छोड़ाऊं, का भाई भी आया हुआ है। मौला ने रोकर कहा ले जा सकता है तो मुझे अकबर की लाश पे ले जा। अजरुकुमल्ला ले जा सकता है तो मुझे अकबर की लाश पे ले जा। मैं यहाँ जुमला रोक कर एक जुमला कहना चाहता हूँ, जो करबला गए हो मौला उन्हें बार बार करबला लेकर जा, जो नहीं गया वो जिंदगी में एक बार करबला जरूर जाए। भाई उल्फत अभी दुनिया चेहरू मनाकर आई है करबला मोहल्ला में, बस एक लम्हे में तो देखना यही एक जुमला आज का मैंने कहना है, उसी पे जुलजला की शबी बरामद होगी, उसी पे मातमदारी होगी। और गुड्डू जुमला वो ये है कि इधर नहरे अलकमा आज के मौजूदा नक्शे के मुताबिक जहाँ नहरे अलकमा है, जहाँ नहरे अलकमा है वहीं पर मकाम साहिबो जमान है। बस रोते आना और जुमला करना, यानी मौला जो भी बीमार है उसको सेहत दे। मकाम साहिबो जमान पर यानी नहरे अलकमा पर मकाम साहिबो जमान है। मातम करने तो बस बीच तरफ देखना, एक मील के फासले पर कब्र हुसैन अलैहि सलाम है। बस मैं एक जुमला कहूंगा, जब मैं कहूंगा लाओ सुलझना तो सुलझना ले आना, लेकिन अगर रोना है भाई न्याजी बस ये जुमला सुनना, बानी मजलिस हो मुकान दे रहा हूं मैं आपको हुसैन की कि जिसके बारे में लिखा है कि नहरे अलकमा पर मकाम साहिबो जमान है, एक मील पर कब्र हुसैन है, बुजुर्ग भी रो रहे हैं मुझे माफ करना, हर शब जुमा नहरे अलकमा पर मकाम साहिबो जमान पर मेरा और आपका जमाने का इमाम आता है, दो रकत नमाज पढ़ता है, फिर यहाँ से कब्र हुसैन तक कोहनियों के बल चलता। मातम तो यही है, जुमला तो ये जो मैंने कह दिया कोहनियों के बल चलता है। गैबत में किसी ने मेरे मौला से पूछा मौला ये कौन सी जगह है जहां आप नमाज पढ़ते हैं, फरमाया ये वो जगह है जहां दसवीं के दिन मेरे दादा ने जीन छोड़ी थी। साहिल ने मुंह पीट के कहा मौला जीन यहां छोड़ी, दफन वहां हुआ। इमाम कहते तभी तो मैं लहू रोता हूं, तभी तो मैं कोनियों के बल चलता हूं, दसवीं के दिन मेरे दादा ने जीन यहां छोड़ी, यहां से वहां तक बाकी का फासला शिमर ने मेरे दादा की जुल्फों में हाथ डाला, मेरे दादा को फेंकता हुआ मक्तल में लेकर गया जहां मेरी दादी जहरा मक्तल में बाल बिखराए रो रो के कह रही थी हुसैन आ जा, हुसैन मैंने तेरा मक्तल अपने बालों से साफ किया, ले आओ ये जुलजना ताकि दुनिया को पता चले मैदाने करबला में ये जुलजना जब चला जीन ढली हुई थी बागे कटी हुई थी, रो रो के कहता रहा अल्लाह कद कोतेल हुसैन लोगों हुसैन मारा गया मेरी जीन खाली है। मातम हुसैन